Wir wussten. Que citaram o Senhor. حافظ منير احمد شعب زندہ باد حافظ منير احمد صاحب زندہ باد دوبارہ ایک دفعہ پھر ایک دفعہ سے چلو دوبارہ پڑھوں گا لیکن یہ چادروں سے ہاتھ نکالو گے دونوں ہاتھ اٹھاؤ گے اس نے اذکار کے لیے صاف ستھری بات ہے ناراض ہم نے کہتے ہیں نا کہ بھائی کربلا والوں کے وہ دیوانے تو آج آپ اپنی دیوانگی دکھاؤ نا آپ کیسے دیوانے میں تو آپ سے وہ کچھ نہیں چاہتا بھائی آپ اپنا عشق دکھاؤ نا کہ اصل کربلائی ہمیں
आपकी मोहब्बत भी तो देखे ना यार, सही है कि